بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ را ٹی وی کے جو نیکسٹ ایپیسوڈ ہے جی، ہماری جو تھرپس کے بارے میں ہے، تھرپس کے نقصان کے بارے میں ہے کہ کیسے تھرپس کا کیڑا نقصان کرتا ہے اور یہ نقصان آپ کو نظر کیسے آتا ہے، تو اس بارے میں جی ہم آپ کو اس ویڈیو میں آگاہ کریں گے۔ آپ کو یہ فصل دکھا رہے ہیں جو تو ماشاءاللہ بڑی پیاری فصل کھڑی ہے، اس پہ زیادہ کو پیسٹ وغیرہ کا کنٹرول مکمل ہے، اس میں کوئی نقصان نہیں کر رہے، زیادہ تر رس چوس کیڑے یا اور اس میں جڑی بوٹیاں بھی نہیں ہیں ماشاءاللہ۔ یہ را ٹی وی کے توسط سے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ بڑی پیاری فصل کھڑی ہے کپاس کی، اس پہ پھل بھی آ رہا ہے اور اس پہ ٹنڈے بھی آ رہے ہیں اور اس کے ساتھ اس پہ گدیاں بھی آ رہی ہیں، جو آپ کو دکھائی جا سک دکھا سکتا ہوں میں آپ کو۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ابھی یہ ابتدائی اسٹیج میں ہے اور لیکن بھرپور پھل لے رہے ہیں، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، دیکھ آپ کو میں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، اس پہ ہر طرح کے گدیاں بھی موجود ہیں، ٹنڈے بھی لگ رہے ہیں، اس پہ پھول بھی ہیں، کونپلے ہیں، نہیں بھی ہیں، بڑھوتی اچھی ہو رہی ہے، تو ماشاءاللہ یہ بڑی اچھی فصل ہے۔ تو اس میں آج آپ کو ہم بتائیں گے کہ تھرپس کیا ہے، تو یہ میں آپ کو تھرپس کے بارے میں بتاؤں گا۔ کسی ایک پتے کو ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں، اس پہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ جی تھرپس کا تھوڑا نقصان ہوا ہو یہاں پہ، تو اس کو میں آپ کو راؤنڈ کرتا ہوں پتے کو، اور یہ وائٹ فلائی ہے یہ، اس کو میں اڑا دیتا ہوں۔ اس کے آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ اب میں نے اس کو راؤنڈ کر کے، میں تھوڑا کیمرے کو زوم کرتا ہوں، زوم کر کے میں آپ کو لیف کی جو پتا ہے جی را ٹی وی کے جو ہمارے دوست احباب ہیں جو دیکھ رہے ہیں را ٹی وی کو، تو ان کو میں جیسے کہہ رہا تھا کہ جی میں آپ کو تھرپس کا نقصان دکھا رہا ہوں کہ کیسے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ تھرپس کا نقصان کیا ہوا ہے، تو تھرپس کے نقصان کے لیے یہ میں آپ کو دکھا رہا تھا۔ میں نے کہا تھا کہ جی میں آپ کو یہ پتے کی جو بیک سائڈ ہے یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو واضح نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ یہ تھرپس کا نقصان ہوا ہوا ہے۔ تو آپ کے دیکھیں کہ نیچے سے پتوں کی، جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جیسے پتے کی نیچے سے چھال ہے نا، وہ اتاری جا رہی ہے، وہ رس چوس کیڑا ہے، یہ تھرپس ہے، یہ بڑا پوزی کیڑا ہے، تو یہ نقصان کر رہا ہے یہاں پہ۔ یہ میں آپ کو زوم کر رہا ہوں پتے کو یہاں پہ کیمرے کو، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اب آپ کو کہ واضح نظر آ رہا ہے کہ کس طرح پتے کی حالت اس نے کر دی ہے، یہاں پہ یہ نقصان ہوا ہوا ہے، جو آپ کو یہ براؤنش کر دیتا ہے یا پتے کو نیچے سے، یہ انتہائی موزی کیڑا ہے۔ تو یہ آپ اس کا آپ کو کسی اور پتے کو دوسرے دکھا دیتے ہیں، یہ ابھی نیا پتہ ہے، اس پہ نقصان نہیں ہوا ہوا، لیکن یہ پرانا پتہ ہے، اس پہ آپ دیکھیں اس پہ نقصان زیادہ ہوا ہوا۔ اگر اسی طرح ہم کوئی اور دوسرے پتے، یہ بھی نیا پتہ ہے، اس پہ نقصان تھرپس نے کم کیا ہے۔ اور ایسے ہی میں آپ کو دوسرے پتے دکھاتا ہوں، یہ والا پتہ پرانا پتہ ہے، اس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وائٹ فلائی بھی موجود ہے، وائٹ فلائی کے ساتھ اس پہ تھرپس کا نقصان بھی ہے، اور اس پہ یہ جیسٹ بھی موجود ہے، تو یہ ساری چیزیں اس پتے پہ حملہ کی ہوئی ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نیچے سے پتے کی شکل ہے یہ کس طرح ہو گئی ہے، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو آسانی سے اب یہ نظر آ رہا ہے کہ جی آپ واضح میں نے زوم کیا ہوا ہے، اس میں آپ سے پتے کی پوزیشن ایسے آپ کو نظر آئے گا کہ یہ تھرپس کا نقصان ہے۔ تو یہ آپ ان سے دیکھ سکتے ہیں، اس سے آپ یہ گائیڈ لائن لے سکتے ہیں کہ تھرپس کا نقصان کیسے ہوا، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ بھی ایک دو پتوں کو اور میں آپ کو جائزہ دلواتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے۔ اب یہ دیکھیں ہم اس پتے کو دیکھتے ہیں، اس کے نیچے بھی یہ دیکھیں یہ تھرپس کی موجودگی ہے اس کھیت میں ہے، جو ظاہر الارمنگ پوزیشن میں اختیار کر چکی ہے۔ تو اس پہ انشاءاللہ تعالی میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو تھرپس کے زہر کون سے ہیں کہ کیسے کنٹرول کرنا ہے تھرپس کو، اس کے بارے میں بھی بتائیں گے۔ ویسے تو دیکھنے میں فصل ماشاءاللہ بہت پیاری ہے، اس میں پھل وغیرہ آ رہے ہیں مکمل طور پہ، پودوں کی تعداد بھی اچھی ہے، تو ٹھیک ہے جناب۔ تو یہ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اب یہ آگاہی ہے کہ اسے تھرپس کا نقصان کس قسم کا ہے، اور تو نیکسٹ جو ویڈیو ہے تو اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ تھرپس کے نقصان سے کیسے بچا جا سکتا ہے اور اس کا تدارک کیا جا سکتا ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، را ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، ہماری جو ویڈیو ہے اس میں جو کمیاں ہیں، جو کوتاہیاں ہیں، جو آپ کو ویکنیس نظر آتی ہیں کمنٹس میں، پلیز ہمیں گائیڈ کیجیے، شکریہ۔